अस्सलाम वालेकुम। जो स्नैपर हैं या जिन्होंने आर्डर दिए हैं उनसे दो सवाल हैं सिर्फ। कभी आपके घर में बहुत अजीज भाई की, बहन की, बाप की, माँ की मौत हुई है, बेटे की मौत हुई है? कभी? आपसे एक सवाल है, एक सवाल करता हूँ। जब कोई अपना बिछड़ता है, मरता है, एक होता है कुदरती मौत, अपनी मौत, हार्ट अटैक या किसी भी बीमारी से, कैंसर से। आपके दिल के ऊपर क्या गुजरती है? अगर आपका भाई मरा है तो आप माँ के गले लगते हैं। अगर आपकी माँ मरी है तो आपकी कायनात सारी ख़त्म होगी। आप बताएं, इस मोड़ पे आप क्या करते हैं? आप रोते हैं ना। लोग आपको दिलासे देते हैं, आपके रिश्तेदार आपको सहारा देते हैं। अगर आपका कोई बेटा मर जाए जिसको एक दिन से आपने गोद में बिठाया, फिर साल बाद, फिर 2 साल बाद, फिर 5 साल बाद आपने तालीम उसको दिलवाई, 13, 14, 15 साल तक आप उसको लेके गए, फिर 20-25 साल तक ले गए। सडन आपको पता लगता है कि आपका बेटा, वो बेटा, अकलौता बेटा, या आपके और भी बेटे हैं, वो गाड़ी एक्सीडेंट में मारा जाता है। वहाँ आपके तासरात क्या होते हैं? ये स्नैपर्स, शॉट करने वाले, पुलिस के वो लोग जो डायरेक्ट फायरिंग कर रहे थे, उनसे एक सवाल है, और जिन्होंने आर्डर दिया है उनसे भी सवाल है। ये दुनिया मकाफाते अमल है, याद रखिएगा। इस हाथ करो, इस हाथ मिले, ये सौदा दस्त बदस्ती है। जिस इंसान ने दुनिया के ऊपर कदम रखा है, उस इंसान ने एक ना एक दिन दुनिया से जाना है। शायद गलती है या सही है, हम मुसलमान पैदा हुए, हमारा अपना ईमान है कि हमने अपने एक एक पल का हिसाब अल्लाह को देना है। जिन लोगों का ईमान है वो हज भी करते हैं, रोज़े भी रखते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं। मैंने ऐसे पुलिस वालों को भी देखा जो नमाज भी पढ़ते हैं लेकिन उन्होंने गोलियां चलाने में कोई कसर कम ना की। उन तमाम लोगों को ये बात याद रखनी चाहिए कि ये एक बेनाम FIR होती है। आपके नॉलेज में ही नहीं होता कि इस FIR का बदला क्या होगा। जो बेगुनाह मारा गया उससे आप जाके माफ़ी मांग सकते हैं, वो तो दुनिया में ही नहीं रहा, तो आपने माफ़ी किससे मांगनी है? आइए मैं अपना एक वाक़या बताता हूँ। मैंने ख्वाब में देखा कि मेरा बेटा जो है वो खून में लथपथ है। मेरी अक्सर ख्वाबें जो हैं सच हो जाती हैं। मैंने मिसिस को कहा कि इसका ख्याल रखना, आज मैंने इसको खून के अंदर लथपथ देखा है। वो कहते हैं ख्वाब कोई अहमियत नहीं रखती। मिसिस ज़ाहिर एजुकेशन के अंदर थी। जब मेरे घर में जनरल राशिद साहब की फैमिली आई, राशिद कमाल साहब की, तो मैंने अपने बच्चे को कंप्यूटर के ऊपर बिठा के एक काम के लिए अभी 1 किलोमीटर गया था कि मिसिस ने कहा दस्ती वापस आ जाइए। मैंने कहा काम दिखाया जा चुका है ना? कहती है बिल्कुल। ये बच्चा बाहर निकला, कोई 13-14 साल का था, टार्जन बना, ऊपर से टहनी टूटी, मोर के पिंजरे के ऊपर आके लोहे के पिंजरे के ऊपर लगा, फिर ज़मीन के ऊपर, इसकी मेन आर्टरी कट गई, इसकी हड्डियां टूट गई, सारा कुछ। मुझ पे जो गुजरी, डॉक्टर ने कहा इसका बाजू कट जाएगा।
میں نے اللہ کے آگے فریاد کی، یا اللہ، میں کیونکہ پانی کے کولر لگاتا تھا، بچوں کو پڑھاتا تھا، میں نے اللہ سے منت کی جتنی بھی نیکیاں ہیں لے لے میرے بچے کو۔ بہرحال 8-9 گھنٹے کے بعد اس کا آپریشن کامیاب ہوا، لیکن 50-50 جو حالت میری تھی، جس طرح میں رو رہا تھا، وہ مجھے پتہ ہے، میری ماں کی فوتگی پہ، بھائی کی فوتگی پہ۔ یہ آپ کے ساتھ بھی واقعہ ہوا ہوگا، یہ آپ کے ساتھ بھی، ہاں چلیں بالفرض آپ کے بیٹے کو اللہ نہ کرے کوئی قتل کر دیتا ہے، تو اس وقت آپ کے جذبات کیا ہوتے ہیں؟ آپ سے سوال ہے نا، آپ نے تو ایک کو ناحق قتل کیا ہے نا، آپ کی سنیپر شاٹ کی وجہ سے۔ اچھا، میں نے دیکھا ہے کہ یہ امریکن جو اسلحہ ہے، میں نے بغور مطالعہ کیا، جو 3 ڈیڈ باڈیز تھی اس کو دیکھا، اور 5 زخمی تھے ان کو دیکھا، گولی ہٹ کر کے باہر نہیں گئی۔ یہ گولی جس جگہ لگتی ہے نا، وہاں گھومتی ہے اور جسم کے اندر کے تمام پارٹس کو یہ تباہ کر دیتی ہے۔ ادریس کو اسی طرح گولی لگی، ادریس میرے پاس وہ ساری چیزیں ہیں۔ تو ڈاکٹروں نے سب سے پہلے کہا اس کو اٹھاؤ، دیکھا تو کراس گولی نہیں ہوئی تھی، تقریباً اتنا بڑا سراخ تھا، ہاتھ پورا اندر جاتا تھا۔ تو انہوں نے پیٹ کا آپریشن کیا، گولی کہیں اوپر چلی گئی، تو اب اس کی ڈیتھ ہوگی۔ باتیں کر رہا تھا سارا کچھ۔ اسی طرح انیس ہتی تھا، وہ بھی بیچارہ مارا گیا، اس کے بھی بہت خطرناک، اندر جسم کے اندر ہی وہ گولی پھرتی رہی ہے، یہ سنیپر شاٹ جو ہے۔ تو اللہ آپ کو بھی ایسے دکھ سے آشنا کرے۔ وہ نیلی چھتری والے سے التماس ہے، کھلی جگہ کے اوپر بیٹھا ہوں، اے رب ذوالجلال تیرے آگے التجا ہے، جن لوگوں نے ظلم کیا ہے، اے نیلی چھتری والے، ہم خود اس کا بدلہ لینے کی پوزیشن میں نہیں ہیں اور لے بھی نہیں سکتے، کیونکہ تو نے کہا ہے کہ یہ جو بھی فیصلے ہیں نا، یہ میری عدالت کے اندر تو چھوڑ، اے بندے میری عدالت کے اندر چھوڑ، اور میرا ایمان ہے، میرا کامل یقین ہے، آپ دیکھیے گا، وعدہ لا شریک کی قسم ہے، اس پوسٹ میں مجھے پکڑ لیں تو آپ کی اپنی جگہ۔ یہ تو میں ایک فیکٹ اینڈ فگر بتا رہا ہوں نا۔ افرین کے یہ یزید ان کیا نام ہے یار، مسجد میں نماز پڑھتے ہوئے کبھی انہوں نے، یہودیوں نے گولی نہیں چلائی۔ نماز لوگ جب پڑھ چکے تو اس وقت گولی چلاتے ہیں، یہ ہسٹری کے اندر ہے۔ اس ٹائم مسجدوں کی بھی بے حرمتی کرتے ہیں، لیکن عبادت میں ان کے مذہب میں نہیں ہے۔ لیکن ہمارے ادھر ایک کنٹینر کے اوپر لوگ چڑھ گئے، رینجر والوں کے ساتھ سینے ملائے، تو رینجر والوں نے، ہمارے نادان لوگوں نے شاید سمجھا کہ یہ پیار محبت میں ہمارے ساتھ سینے مل رہے ہیں، اور بڑے دھمال مار رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ باتیں چل رہی ہیں۔ کچھ لوگ نیچے اتر گئے تو ایک شخص رہ گیا تھا جو نماز پڑھ رہا تھا اس دوران۔ اب اوپر سے دھکا دینے والا پوری زندگی اپنے آپ پہ تھو تھو کرتا رہے گا، اپنی ذات پہ تھو تھو کرتا رہے گا، اور اپنے جمنے والی کے اوپر بھی تھو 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 کرتا رہے گا کہ اے ماں تو نے مجھے کیوں جما، تو نے مجھے کیوں پیدا کیا۔ وہ اپنی نسل کے اوپر تو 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 کرتا ہوگا کہ یہودی بھی جو ہے، نصرانی بھی جو ہے، وہ بھی اس موقع پہ، اور اسلام میں بھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب حالت جنگ ہو تو کوئی ہتھیار ڈال دے، مسجد کے اندر ہو جائے، گھر کے اندر ہو جائے، بیٹھ جائے، تو اس کے اوپر اٹیک نہ کرو۔ میں ابھی تک سنبھل نہیں پایا۔ میرا مرشد عمران خان کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے، روحانی تعلق ہے۔ میں پی ٹی آئی کا کوئی ممبر نہیں ہوں، کوئی عہدہ میرے پاس نہیں ہے، نہ میں نے ممبر سازی کی ہے۔ میں پی ٹی آئی کے یہ موجودہ قیادت اور ان سب لوگوں کو برے انداز سے دیکھتا ہوں، غلط لوگ ہیں، مجھ پہ ایجنسیوں کا الزام لگایا، میں تھو کرتا ہوں ان کے پر 1000 بار تھو تھو تھو۔ صرف خان کے ساتھ پیار محبت ہے جی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ، یو آر سو نائس۔